अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम को आज के इस OPD ऑनलाइन के एपिसोड में वेलकम कहती हूँ। गर्मियाँ शुरू हो गई हैं और गर्मियों के हवाले से ज़ाहिर है कि जब हम अमराज की बात करते हैं, जब हम डिजीज़ और मसलों की बात करते हैं सेहत से रिलेटेड, तो ये जो मसाइल होते हैं ये काफ़ी डिफरेंट होते हैं अगर हम कंपेयर करें सर्दियों में जिस तरह के अमराज सामने आते हैं या जिस तरह के पेशेंट्स हमारे पास जो है वो जिस किस्म की अलामतें लेके आते हैं वो काफ़ी अलग होती हैं जिस तरह के गर्मियों में होती हैं। कुछ डिजीज़ ऐसी होती हैं, कुछ मर्ज़ ऐसे होते हैं जो पूरा साल चलते रहते हैं, लेकिन कुछ मर्ज़ ऐसे ख़ास तौर पे होते हैं जो गर्मियों के सीज़न में या सर्दियों के सीज़न में बढ़ जाते हैं। और इन्हीं मर्ज़ में से एक मर्ज़ जो है वो दस्त कहते हैं, इंग्लिश में इसको डायरिया कहते हैं, या इसको और जो है वो ज़बानों में इसहाल या फिर हैज़ा, ये सब कहा जाता है। इतना कॉमन है ये हमारे यहाँ पर पाकिस्तान में कि मेरे ख़्याल में हम में से शायद कोई हो जिसको पिछले एक साल में ये मसला एक भी दफ़ा ना हुआ हो। ख़ास तौर पे जब हम देखते हैं कि हमारे फैमिली मेम्बर्स, हमारे कुछ रिलेटिव्स जो कि दूसरे ममालिक से यहाँ पर आते हैं, तो ख़ास तौर पे देखा गया है कि यहाँ पर आते ही खाना पीना उनको सूट नहीं करता और उसकी वजह से उनको दस्त लग जाते हैं या जिसको कहते हैं पेट ख़राब हो जाता है। तो ये इतना ज़्यादा कॉमन मसला है। और जैसे कि फ़ेस्टिवल सीज़न आता है तो हमारे बहुत सारे रिश्तेदार भी यहाँ पर आए हुए होते हैं और हम देखते हैं कि ये मसले उनमें कहीं ज़्यादा पाए जाते हैं। इसके अलावा बच्चों में भी इस तरह के मसले ज़्यादा होते हैं और उसका रीज़न एक तो ये होता है कि बच्चों का इम्यून सिस्टम उतना अच्छा नहीं होता जितना कि एक अडल्ट का होता है। सेकेंडली ये कि बच्चे बहुत सारी चीज़ें इस तरह की मुंह में डालते हैं जो कि अवॉइड किया जा सकता है जिनको, जैसे कि गंदे हाथों से हाथ नहीं धोना और फिर किसी भी चीज़ को खाना खा लेना बग़ैर हाथ धोए, या बाहर जब वो स्कूल जाते हैं घर से बाहर निकलते हैं तो जो भी कोई चीज़ उनको रास्ते में ठेले से मिलती है तो वो चीज़ें लेके वो खा लेते हैं अगर उनके पास जो है वो इतने वसाइल हों। तो ये सारे जो मसले होते हैं उसकी वजह से बच्चों में दस्त लगने के चांसेस ज़रा ज़्यादा होते हैं। ये दस्त जो है वो बच्चों में तो ख़ास तौर पर ठीक हो जाते हैं, जो अडल्ट्स होते हैं, जो मिडिल एज लोग होते हैं, उनमें भी ये मसला जो है वो जैसे होता है ख़ुद ब खुद ठीक हो जाता है क्योंकि ये वायरल इन्फेक्शन की वजह से होता है। जिन लोगों को ख़ास तौर पर जो है वो हमें तवज्जो देने की ज़रूरत है वो एल्डरली एज ग्रुप है, यानी कि हमारे बुज़ुर्ग हैं। अगर हमारे बुज़ुर्गों में से किसी का पेट ख़राब होता है तो इसमें हमें बहुत ज़्यादा ख़याल रखना पड़ता है। एक तो वजह ये होती है कि उनको साथ ही साथ कुछ दूसरे अमराज भी चल रहे होते हैं, जैसे कि ब्लड प्रेशर की बीमारी है या शुगर की बीमारी है, और उसमें फिर ये होता है कि जब उनको दस्त लगते हैं तो शुगर्स लो होने का ख़तरा होता है। दवाइयाँ अगर शुगर की ली जा रही हैं और उसके साथ खाना नहीं खाया जा रहा या वॉमिटिंग्स हो रही हैं तो उसमें जो है वो शुगर लो होने का ख़तरा होता है। इसी तरीके से ब्लड प्रेशर के जो मरीज़ होते हैं, अगर वो ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ बाकायदगी से ले रहे हैं और उनको दस्त लग जाए तो ब्लड प्रेशर भी लो होने का ख़तरा होता है। इसी साथ अगर दस्त बहुत ज़्यादा हो जाए और इस कदर ज़्यादा हो जाए कि आपके जिस्म में सख्त किस्म की पानी की कमी पैदा हो जाए तो इसके अपने कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। डिहाइड्रेशन होने के, जिस्म में पानी की कमी होने के अपने जो है वो कॉम्प्लिकेशंस है, जिसमें से गुर्दों की ख़राबी हो जाना या बेहोशी तारी हो जाना या झटके लगना, ये सब चीज़ें जो है वो हो सकती हैं। तो ये तो वो कॉम्प्लिकेशंस है जो अगर वक्त पर जो है वो इसका इलाज ना किया जाए तो पैदा होती हैं। अब इसके क्या क्या अलामतें होती हैं? एक तो हमने दस्त की जैसे बात की कि उसके साथ जो है वो बार बार पखाना आना, उसके साथ जो है वो पखाने का कंसिस्टेंसी चेंज हो जाना जिसमें जो है वो पानी वाले पखाने आना, और उसके साथ कभी कभी वॉमिटिंग्स भी होती हैं, उल्टियाँ भी हो रही होती हैं, पेट में दर्द भी हो रहा होता है इसके साथ साथ। तो ये सब चीज़ें जो है वो मिल के इस बात की निशानदही करती हैं कि पेट की ख़राबी है, और ये ख़राबी क्यों है? इन्फेक्शन की वजह से है, कोई जरासीम की वजह से। और ये जरासीम कौन से होते हैं? आमतौर पे वायरल इन्फेक्शंस होते हैं जो कि किसी भी बाहर के खाने से जो कि हाइजीनिकली प्रिपेयर्ड ना हो, जिसमें जो है वो बनाने वाले ने अपने हाथ साफ़ ना किए हों, या फिर जिस यूटेंसिल में, जिस बर्तन में बनाया गया है उसकी सफाई का ख्याल ना रखा गया हो, या फिर किसी भी चीज़ को ठीक तरीके से कुक ना किया गया हो।
پانی کا استعمال ہم جو باہر سے کبھی کر لیتے ہیں یا برف اگر استعمال کرتے ہیں کسی بھی قسم سے، کوئی اگر ہم ٹھنڈا مشروب لیتے ہیں اور اس کے اندر برف ڈالتے ہیں اور وہ برف جو ہے وہ اس طرح کے پانی کی بنی ہوئی ہو جو کہ بوائل نہ ہو، تو اس سے بھی جراثیم جو ہے وہ آپ کے پیٹ میں جا سکتے ہیں اور دست لگ سکتے ہیں۔ تو یہ سارے وہ چیزیں ہیں جو کہ اگر ہم گھر کا کھانا نہیں کھاتے اور باہر سے خاص طور پہ کھانا کھاتے ہیں، کچھ لوگ ہمارے ایسے ہیں جو کہ اپنی فیملیز جن کی دور رہتی ہیں، کراچی میں یا جہاں پر بھی آپ رہتے ہیں وہاں پر فیملیز نہیں ہیں اور جو ہے وہ کھانا گھر میں پکانے کی سہولت نہیں ہے، گھر میں کوئی آپ کے لیے کوکنگ کرنے والا نہیں ہے اور آپ زیادہ تر کھانا باہر سے کھاتے ہیں، تو اس میں بھی آپ دیکھتے ہیں کہ یہ جو مسئلہ ہے یہ زیادہ دیکھا گیا ہے۔ اسی میں اگر بہت سیویرٹی ہو، مطلب اگر کھانا کھایا اور اس کے 24 گھنٹے میں بہت سخت قسم کے دست لگیں اور الٹیاں لگ جائیں، اس کو ہم فوڈ پوائزننگ بھی کہتے ہیں۔ پوائزننگ کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ زہر تھا کھانے میں، زہریلا نہیں تھا کھانا، لیکن کھانے کے اندر کچھ ایسے جراثیم تھے جس نے آپ کے جسم میں جا کر بہت سخت قسم کی علامتیں کی ہیں، اسی لیے اس کو ایک طرح سے پوائزننگ کہا جاتا ہے، حالانکہ یہ کوئی زہریلی چیز نہیں ہوتی ہے، یہ زہر نہیں ہوتا، یہ جراثیم ہوتے ہیں۔ فوڈ پوائزننگ اگر ہو جائے یہ بھی خود بخود ٹھیک ہو جاتی ہے، عام طور پہ 24 گھنٹے سے 48 گھنٹے میں یہ خود بخود ٹھیک ہو جاتی ہے، لیکن جس دوران آپ کو دست لگے ہوئے ہیں یا پیٹ میں درد ہو رہا ہے یا پھر الٹیاں لگی ہوئی ہیں، اس دوران میں کیا کرنا چاہیے؟ آپ اگر ڈاکٹر کے پاس جانے میں ٹائم لگاتے ہیں، بہت سارے لوگ ہم میں سے ایسے ہیں جو کہ اگر ایک دن کا دست ہو 24 گھنٹے تو ہم سوچتے ہیں کہ ایک آدھ 2 دن میں ٹھیک ہو جائے گا اور ڈاکٹر کے پاس ہم جانا ڈیلے کرتے ہیں۔ تو اگر ہم ڈیلے کر رہے ہیں تو ایسی وہ کون سی چیزیں ہیں جو کہ ہم گھر میں استعمال کر کے دست کو کنٹرول کرنے میں جو چیزیں مدد دیتی ہیں اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے اندر پانی کی کمی یا ڈی ہائیڈریشن ہونے سے بچاتی ہیں، وہ ساری چیزیں میں آپ لوگوں کو بتانے جا رہی ہوں۔ تو سب سے پہلے تو کہ اگر بچہ ہو یا بڑا ہو یا کوئی بزرگ ہو، دست جب بھی لگتے ہیں تو اسی وقت ORS مطلب کہ نمکول کے پانی کا استعمال کرنا بہت اچھا ہے، اور یہ خاص طور پہ بچوں میں تو بہت ہی زیادہ اہم ہے، کیونکہ بچوں کا ظاہر ہے کہ وزن کم ہوتا ہے، بچوں کا جو باڈی کا سرفیس ایریا ہے وہ کم ہوتا ہے، اس حساب سے اگر ان کو دست لگتے ہیں تو جو ڈی ہائیڈریشن یا جسم میں پانی کی کمی ہونے کے چانسز ہے وہ بہت زیادہ جلدی ہو سکتے ہیں بنسبت اس کے کہ کوئی ایڈلٹ ہو۔ تو ان کو فوری طور پر فلوئڈز یا پانی آپ سٹارٹ کر دیں، ORS سٹارٹ کر دیں، پانی والے کھانے کا استعمال کریں، جیسے کہ جس میں دہی ہے، دہی کے اندر ایک اچھا خاصا پانی کا کمپوننٹ ہوتا ہے، اس کے علاوہ فروٹس ہیں، تو کوئی بھی فروٹس جو ہے وہ بچے کو دست کی حالت میں دینا، یا ایڈلٹس بھی ہیں یا بزرگ بھی ہیں، تو فروٹس تو ہر کسی کے لیے ہی بہتر ہے، تو اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر گھر میں ہم سے لوگ پوچھتے ہیں کہ کھانا کیا کھائیں جب دست لگ جائے، تو کھانے میں جو ہے وہ ہلکی پھلکی چیزیں کھانا کہ جس میں کہ بہت زیادہ گھی تیل کا استعمال، روغنی کھانا نہ ہو، بہت اسپائسی کھانا نہ ہو، کیونکہ ظاہر ہے جب دست لگے ہوتے ہیں تو آپ کا جو پیٹ ہے وہ سینسیٹیو ہوا ہوتا ہے، وہ حساس ہوا ہوتا ہے، اگر آپ اس میں بہت سخت قسم کی چیزیں ڈالیں گے تو ظاہر ہے کہ پیٹ ٹھیک ہونے کی جگہ مزید ورس ہو جائے گا۔ تو آپ اس میں جو ہے وہ جیسے کھچڑی کا استعمال جو ہے وہ اچھا ہے، دلیے کا استعمال کیا جا سکتا ہے، یا کوئی بھی اس طرح کی چیز جو آپ کو پتہ ہے کہ کھانے میں آپ کو سوٹ کرتی ہے اور آپ اس کو ایزیلی کھا سکتے ہیں۔ سبزیاں بھی کھا سکتے ہیں، جیسے اگر گھر کی بنی ہوئی سبزیاں ہیں ان کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، روٹی کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے، چاول کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے دست کے ساتھ، لیکن جو کچھ بھی آپ استعمال کریں اس میں یہ خیال کریں کہ بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ٹو ڈائجسٹ نہ ہو، اس میں ہاضمے میں آپ کے پرابلم مزید نہ بڑھ جائے، بہت زیادہ جیسے مرچیں نہ ہو یا بہت زیادہ روغنی کھانا نہ ہو۔ ساتھ ہی ساتھ پانی کا استعمال جتنی دفعہ آپ جو ہے وہ دست ہوتے ہیں، دست کے فوراً بعد 1 کپ ORS کا، نمکول کا پانی آپ جو ہے وہ ایزیلی بچہ بھی پی سکتا ہے اور بڑا بھی پی سکتا ہے۔ اگر بچہ ہے تو آپ سپ بائی سپ مطلب ایک ساتھ تو پورا کپ اگر پئیں گے تو بہت چانسز ہوتے ہیں کہ بچے الٹی کر دیتے ہیں، تو آپ تھوڑا تھوڑا پلاتے رہیں، جیسے آپ نے جو ہے وہ 2-3 ٹیبل سپون پلائے، اس کے بعد آپ نے کچھ دیر کے بعد 15-20 منٹ کے بعد پھر سے تھوڑے ٹیبل سپونز پلائے، اس طریقے سے اگلے دست ہونے تک آپ ان کو 1 کپ تقریباً جو ہے وہ نمکول کا پانی پلا دیں۔ ایسی کون سی علامتیں ہیں کہ جب
اس طرح کی علامتیں شروع ہوں تو فوری طور پر جو ہے ہاسپٹل جانے کی ضرورت ہے یا اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنے کی ضرورت ہے، ڈاکٹر کو دکھانے کی ضرورت ہے۔ تو اگر کسی بھی دست کے ساتھ دست اتنے زیادہ ہو رہے ہوں کہ بالکل پانی کی طرح یا جس کو ہم کہتے ہیں چاول کے پانی کی طرح ہو، تو یہ ہیضے کی علامت ہوتی ہے یا جس کو کالرا کہا جاتا ہے۔ تو اگر بالکل رائس واٹر سٹول ہم اس کو کہتے ہیں، چاول کے پانی کی طرح کے سٹول ہو رہے ہیں اور بالکل اس میں جو ہے وہ کھانے کا مواد نہیں ہے اور صرف پانی ہی پانی ہے، اور اس طرح کے سٹول جو ہے وہ جیسے دن بھر میں 8 10 12 یا اس سے زیادہ ہو رہے ہیں، تو یقیناً بہتری نہیں آنے پر آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت پڑتی ہے۔ سیکنڈلی یہ کہ اگر دست کے ساتھ آپ کو الٹیاں لگ گئی ہیں، تو دیکھیں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اگر دست کے ساتھ الٹیاں لگ گئی ہوتی ہیں تو آلریڈی آپ کے پیٹ میں کچھ ٹھہر نہیں رہا، آپ کے پانی جو ہے وہ ضائع ہو رہا ہے باڈی سے، اور پھر منہ کے ذریعے بھی آپ پانی نہیں لے پا رہے، کیونکہ جب بھی آپ ORS لیتے ہیں یا جب بھی آپ کچھ کھاتے ہیں یا پیتے ہیں تو وہ الٹی ہو جاتا ہے۔ تو اگر الٹی اور دست ایک ساتھ لگ جائیں تو پھر یہ پرابلم والی چیز ہے، پھر اس میں یقیناً آپ کو جو ہے وہ ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ غنودگی شروع ہو جائے، ٹھیک ہے، اتنا زیادہ آپ کو چکر آنے لگیں کہ اس میں اگر پانی کی بہت زیادہ کمی ہے تو پھر ظاہر ہے کہ جب آپ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کھڑے ہوں گے تو آپ کو چکر آنے لگیں گے۔ اس طرح کے چکر آئیں، اس کا مطلب ہے کہ پانی کی جو کمی ہے جسم میں وہ بڑھ رہی ہے۔ غنودگی پیدا ہو، ٹھیک ہے، کہ بہت زیادہ بچہ ہے جیسے، اگر وہ بہت زیادہ سونے لگ جائے اور پانی بھی نہ پیے اور پورا دن جیسے سوتا رہے، رسپانسو اتنا نہ ہو جتنا کہ پہلے تھا، تو پھر آپ کو جو ہے وہ ڈاکٹر کے پاس لے جانے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ دست میں اگر خون آنے لگے، دست میں خون کا آنا بھی اس بات کی علامت ہے کہ جو جراثیم ہیں وہ تھوڑے سخت قسم کے ہیں، اور ایسا پاسبل ہے کہ اس کو اینٹی بائیوٹک کی ضرورت پڑے، ڈاکٹر کو الگ قسم سے اس کو دوا دینے کی ضرورت پڑے دست کو روکنے کے لیے۔ یہ سب چیزیں، یہ سب علامتیں ویسی ہیں کہ جس میں آپ کو ڈاکٹر کے پاس جا کے مشورہ کرنا چاہیے۔ بہت سارے لوگوں کا سوال یہ ہوتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب دست لگا ہے تو ORS جب ہم نے پینا شروع کیا تو جیسے ہم پیتے گئے وہ نکلتا گیا، اس لیے ہم نے ORS پینا بند کر دیا۔ دیکھیں یہ جو آپ ORS پی رہے ہیں نا، یہ پاسبل ہے کہ آپ کے جسم سے جو پانی نکل رہا ہے، ORS آپ پیتے ہیں تو پانی تو نکل ہی رہا ہے جسم سے، اگر آپ ORS نہیں پئیں گے تب بھی وہ پانی نکلے گا، لیکن پھر وہ آپ کے جسم کا پانی نکلے گا، نہ کہ ORS کا پانی نکلے گا۔ سیکنڈلی یہ کہ جب آپ ORS پیتے ہیں تو اس میں جو ضروری اجزاء ہوتے ہیں، اس میں جو الیکٹرولائٹس ہوتے ہیں، وہ آپ کے جسم میں چلے جاتے ہیں اگر پانی نکل بھی جائے تو، اور وہ جتنی بھی مقدار میں آپ کے جسم میں ریٹین ہو جائیں، رہ جائیں، وہ بہت اچھا ہے، کیونکہ جسم سے تیزی سے اگر نمکیات یا الیکٹرولائٹس باہر نکل رہے ہیں تو اس میں جو ہے وہ جو پیچیدگیاں ہیں یا کانسیکوینسز ہیں وہ کافی خطرناک ہو سکتے ہیں۔ تو ORS کا استعمال اس بات سے اس کا تعلق نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کو لوز اسٹول بڑھ رہے ہیں ORS پینے سے یا نہیں بڑھ رہے ہیں۔ ORS یا نمکول کا پانی آپ نے کسی بھی صورت میں پینا ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں، اگر ان کو 1 یا 2 یا 3 دست ہوتے ہیں یا اس میں اتنا زیادہ پانی کا ایلیمنٹ نہیں ہے، جیسے کبھی کبھی اس طرح کے دست لگتے ہیں کہ بار بار چھوٹے چھوٹے سٹولز ہوتے ہیں، اس میں پانی کا مقدار بہت زیادہ نہیں ہوتی، تو اس میں آپ ORS اوائڈ کر سکتے ہیں، کیونکہ اگر بلڈ پریشر کے بھی مریض ہیں اور جسم سے پانی نہیں نکل رہا اور اگر آپ اوپر سے نمک والا پانی یا ORS والا پانی لیں گے تو ظاہر ہے کہ آپ کا جو بلڈ پریشر ہے وہ تھوڑا سا بڑھ جانے کا خطرہ ہوتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جیسے شوگر کے مریض ہوتے ہیں، وہ جب بھی اگر دست ان کو لگے ہوئے ہوں تو پھر وہ شوگر کی دوائی لینے سے پہلے اپنی شوگر ضرور چیک کر لیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ کی شوگر کم ہو رہی ہو نہ کھانا کھانے کی وجہ سے اور پھر آپ دوا لے لیں اور پھر وہ مزید کم ہو جائے۔ تو یہ ان خاص قسم کے مریضوں کے لیے ہے جن کو بلڈ پریشر ہے یا شوگر ہے، یا ہمارے جو بزرگ ممبرز ہوتے ہیں، فیملی ممبرز، اگر ان کو جو ہے وہ دست لگے ہوئے ہوں تو ان کے لیے آپ کا ڈاکٹر کے پاس لے جانے کا تھریشولڈ جو ہے وہ تھوڑا سا لو ہونا چاہیے۔ مطلب اگر ان کو 24 گھنٹے میں دست بہتر نہیں ہوتے تو ان کو جا کر ڈاکٹر کو ضرور دکھانا چاہیے، کیونکہ یہ وہ گروپ ہے، جس طرح بچے ہوتے ہیں، یہ وہ والا گروپ ہے جن کو ڈی ہائیڈریشن جو ہے وہ جلدی سے ہو سکتی ہے اور پیچیدگی ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔
साथ ही साथ वो कौन सी दवाइयाँ हैं जो कि आप घर में इस्तेमाल कर सकते हैं जिन लोगों को दस्त अगर लगे हुए हों। तो इसमें जो है वो जिंक सल्फेट एक ऐसा आप समझ लीजिए मिनरल है, या एक तरह से आप यूँ समझ लीजिए एक तरह का विटामिन है, जो कि आप जो है वो जब बच्चे को, ख़ास तौर पे बच्चों को अगर जिंक सल्फेट दिया जाए दस्त के साथ, तो जल्दी से उनके जो आंत है उसकी हीलिंग हो जाती है और जल्दी से जो उनका डायरिया है वो सेटल हो जाता है। तो ये तकरीबन 2 हफ्ते के लिए जिंक सल्फेट जो है वो आम ओवर द काउंटर आपको जो है वो इसकी दवा मिल जाती है। आप वो लेके और फौरी तौर पर पहले ही दिन से बच्चे को ये स्टार्ट कर सकते हैं। ये एंटीबायोटिक नहीं है, जैसे मैंने कहा कि ये किस्म का मिनरल है जो कि आप जो है वो बच्चे को बग़ैर किसी हार्मफुल इफ़ेक्ट के दे सकते हैं। आमतौर पे 1 चमची जो है वो पिलाया जाता है बच्चों को 2 हफ्ते के लिए। तो दस्त को कैसे बचा जाए, किस तरीके से इसको प्रिवेंट किया जाए। एक तो ये कि जब दस्त लग गए तो मैंने आपको बता दिया कि ORS का पानी इस्तेमाल करना है, और अगर कोई इस तरह की ख़तरनाक किस्म की अलामतें हों तो डॉक्टर के पास जाना है। बच्चों में जिंक सल्फेट इस्तेमाल करनी है। लेकिन अगर साथ ही साथ आप इससे बचना चाहते हैं आगे आने वाले, क्योंकि होता यह है कि एक दफ़ा होता है, 2-3 हफ्ते होते हैं, फिर हो जाता है, और ख़ास तौर पे बच्चों को जो है वो ये एक दफ़ा हो के फिर वापस से महीने में 1 दफ़ा, कभी 2 दफ़ा हो जाता है, ख़ास तौर पे उन बच्चों को जिनके हाइजीनिक कंडीशंस इतनी अच्छी नहीं होती। हैंड वॉशिंग का, हाथ धोने का ख़ास तौर पे ख़याल रखें। ख़ास तौर पर जो है वो हाजत के बाद, खाने से पहले हाथ धोने का अपने बच्चों का बहुत ज़्यादा ख़याल रखें। बाहर के खाने से गुरेज़ करें, ख़ास तौर पे जहाँ पर हाइजीनिकली खाना नहीं बनाया जा रहा, आपको नज़र आ रहा है कि ये हाइजीनिक नहीं है, उससे गुरेज़ करें। कच्चा पानी या जो अनबॉइल्ड पानी होता है उसको पीने से गुरेज़ करें। फ़िल्टर्ड वाटर बहुत लोग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फ़िल्टर्ड वाटर भी उस तरह के अक्सर क्लीन नहीं होते जितना कि हम समझ रहे होते हैं। तो बेहतर ये है कि पानी बॉयल करके पिया जाए, तो वो कहीं ज़्यादा बेहतर है। तो आज हमने जो है वो दस्त की बात की, इसके साथ ही साथ जो है वो प्रिवेंशन के लिए अपने बच्चों को बचपन के टीके लगवाना ना भूलें। इसमें से कुछ टीके ऐसे हैं जो बच्चे को दस्त से भी बचाते हैं। इसके अलावा हेपेटाइटिस ए का टीका आता है, वो भी आपको यरकान और दस्त से बचाता है। इस तरह के जो भी गवर्नमेंट की तरफ से ज़रूरी टीके हैं वो अपने बच्चों को ज़रूर लगवाएं, और अपनी सेहत का इन गर्मियों में ख़ास तौर पे ख़याल रखें ताकि आपको कोई भी इस तरह की बीमारी ना हो जिससे आपकी सेहत को नुकसान पहुँचे। इसी के साथ प्रोग्राम का टाइम ख़त्म होता है। इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।